अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। अक्सर लोगों ने क्वेश्चन किया है लास्ट जो ऑफिशियल वीडियो थी मेरी सीपी फंड पे उसके हवाले से कि जो लोग गवर्नमेंट एम्प्लॉइज नहीं थे और जो प्राइवेट जॉब्स कर रहे हैं या फिर वो मजदूर तबका है या फिर वो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं या फिर वो फ्रीलांसर्स हैं, तो उनका क्वेश्चन था कि हमें इससे क्या फायदा। तो देखें, चाहे कोई मजदूर हो, मतलब मैं बीइंग अ फाइनेंशियल एडवाइजर मैं कभी ये नहीं समझता कि मतलब एक मजदूर है वो इतनी ही इनकम कमाता है जितना कि वो खर्च कर ले, लेकिन स्टिल मेरे अकॉर्डिंगली वो इन्वेस्टर ही है। मैं तो यही हमेशा बोलता हूँ कि एक मजदूर है, पूरी जिंदगी वो मजदूरी करता है। अगर कि उसका घर नहीं था, उसके वालिदैन ने उसके लिए घर नहीं बनाया था, वो मजदूरी करके, जो कंस्ट्रक्शन के मजदूर होते हैं उनकी बात करूँ, मजदूरी करके कभी अपना घर नहीं बनाता, तो कैसे वो इस चीज को अचीव कर सकते। अगर कि आप देखें कि मतलब वो लाइक दिहाड़ पे काम कर रहा है और 1000 या 2000 रुपया दिहाड़ ले रहे, तो आपको खुद अंदाजा होगा पाकिस्तान की महंगाई का। डेली बेसिस पे महंगाई बढ़ रही है, ईयरली बेसिस पे इन्फ्लेशन को देखते हुए अशिया की कीमतों में इजाफा होता जा रहा है। साल से पहले ही हो जाता है पाकिस्तान। लास्ट मतलब मैंने एक देखा कि एक रोटी जो कि 20 रुपए की पाकिस्तान में मिलती है, उसकी प्राइस कुछ सब्सिडीज दे के कम की गई थी, लेकिन अब फिर वो 25 रुपए की हो गई है। तो सामने छोटी छोटी एग्जांपल्स हैं जिससे पता लगता है कि महंगाई, तो तनख्वाहें उधर की उधर ही हैं, टैक्सेस इंक्रीज किए जा रहे हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है, तो लोगों के लिए 2 वक्त का 3 वक्त का खाना भी मुश्किल है। तो एक मजदूर बंदा है, वो मजदूरी करता है और उससे डेली वेज पे वो काम कर रहा है और एक दिहाड़ कमाता है। तो अगर कि फॉर एग्जांपल वो 2000 रुपए भी कमा रहा है, तो क्या वो एक दिन के लिए उसके और उसकी फैमिली, उसके बीवी बच्चों के लिए काफी होता है? क्या उसमें से वो कुछ बचा सकता है? नहीं बचा सकता। लेकिन स्टिल फिर भी मैं कहता हूँ कि यहाँ पर सबसे पहले तो देखें, मैं बात करता हूँ, मैं गवर्नमेंट मतलब अपने मैसेजेस भी देता हूँ कि मतलब आवाम के लिए कोई फाइनेंशियल प्रोटेक्शन होनी चाहिए, आवाम का फाइनेंशियल फ्यूचर सिक्योर होना चाहिए, बट स्टिल लोगों को सबसे पहले खुद अपने लिए सोचना पड़ेगा। उन्हें खुद चीज़ों को, अपनी फाइनेंशियल फ्यूचर को सिक्योर करना पड़ेगा। चाहे वो कोई मजदूर है, चाहे वो कोई सेल्फ एम्प्लॉयड बंदा है, चाहे वो कोई टीचर है, प्राइवेट टीचर, चाहे वो कोई फ्रीलांसर है, स्टिल आपको खुद ही अपने फाइनेंशियल फ्यूचर को, अपने जो मुस्तकबिल है उसको सिक्योर करना हो। अगर कि एक मजदूर है, वो लाखों रुपए या करोड़ों रुपए नहीं इन्वेस्ट कर सकता, क्या वो महीने में 1000 रुपया, एटलीस्ट 1000 रुपया वो मुश्किल से करेगा, लेकिन 1000 रुपया वो जरूर बचा सकता है। अब उस 1000 रुपये से वो, जैसा कि मैं कहता हूँ कि एक सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान अगर के वो बना दे, तो अगर कि उसका घर नहीं है या कोई भी उसका माशी हदफ है, उसको वो हासिल कर पाए उस सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट के थ्रू, रेगुलरली डिसिप्लिन्ड इन्वेस्टमेंट्स करके। अदर देन दैट, जिस पॉइंट पे बात कर रहे थे हम सीपी फंड के हवाले से, तो कंट्रीब्यूटरी पेंशन फंड जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए आया, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट के हैं, चाहे वो आपके प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के हैं, चाहे वो आर्म्ड फोर्सेस के हैं, तमाम का जो है वो कंट्रीब्यूटरी पेंशन फंड, जो कि पुराना पेंशन सिस्टम था उससे कन्वर्ट होके न्यू पे शिफ्ट कर दिया गया। लोग ये कमेंट कर रहे हैं मेरी ऑफिशियल वीडियो पे, जिसका मैं आंसर करना चाहता हूँ कि हमें क्या फ़ायदा, हम तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है। तो देखें, इंडिया का एनपीएस नेशनल पेंशन स्कीम की मैं एग्जांपल देता हूँ। टायर 1 उसका स्टार्ट हुआ 2004 में, और टायर 2 जो कि अभी चल रहा है, टायर 2 में एनपीएस एक इन्वेस्टमेंट एवेन्यू बन चुका है। और इंडिया की जो आवाम है वो एनपीएस में इन्वेस्ट करती है फॉर बेटर रिटर्न्स, और इंडिया में वो बहुत अच्छे रिटर्न्स ऑफर कर रहे हैं, वो नेशनल पेंशन स्कीम। सो उससे पता चला कि हमें वो रेवेन्यू जनरेट करके दे। तो सीपी फंड भी एनपीएस की ही तरह है, देर आए दुरुस्त आए। अभी भी अगर कि अभी ये स्टार्ट हुआ है, तो फ्यूचर में ये भी मतलब उस लेवल पे पहुंचेगा जहाँ से आपके पास ये एक इन्वेस्टमेंट एवेन्यू होगा, जहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते होंगे। जैसे कि मैं बोलता हूँ, डेवलप्ड कंट्रीज उनकी बिल्डिंग से, उनके ब्रिजेस से नहीं पहचाना जाता कि ये डेवलप्ड कंट्री है। डेवलप्ड कंट्री हम उसको कहते हैं जहाँ पर आवाम का फाइनेंशियल फ्यूचर, आवाम की हेल्थ, आवाम की सिक्योरिटी, तमाम चीज़ें प्रोटेक्टेड, उनका बुढ़ापा
مشکل نہ ہو. جوانی میں تو آف کورس آپ جو ٹاپ کنٹریز اگر یہ دیکھیں جیسے کہ ڈنمارک کا کہتے ہیں کہ ہیپیسٹ کنٹری ان دا ورلڈ ہے, تو ڈنمارک کی بات کریں تو وہاں پر آپ اگر کہ جوان ہیں تو آپ نے کام کرنا ہے. کوئی بھی بندہ فری نہیں رہ سکتا, ہر بندے نے ٹیکس پے کرنا. اس ٹیکس سے وہ ان کو بہت سے بینیفٹس دے رہے ہوتے ہیں جو کہ فیوچر میں دے رہے ہوتے ہیں. اور کرنٹلی ایجوکیشن, ہیلتھ, یہ فیسلٹیز آپ کو فری آف کاسٹ مل رہی ہوتی ہیں. کھانے پہ لگانا ہے, جو آپ نے رہائش پہ لگانا ہے وہ آپ کے ایکسپینسز ہوتے ہیں. ادر دین دیٹ آپ کے ٹیکسز سے وہ ان چیزوں کر رہے ہیں. بٹ ود دس وہ آپ کو آپ کی فیوچر کو بھی سیکیور کرتے ہیں کہ آپ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تب آپ کو وہ پینشنز دے رہے ہوتے ہیں. وہ مطلب وہ اس طرح سے اپنے سسٹم کو چلا رہے ہیں. دیٹس وائی وہ ڈیولپڈ ہیں اور دیٹس وائی ہیپیسٹ کنٹری. تو اب بات کریں پاکستان کی, آف کورس ڈیولپ تو ہونا ہے, ڈیولپمنٹ تو آنی ہے. تو آف کورس فیوچر میں ہم کوشش کریں گے, آپ کوشش کریں گے, میں کوشش کروں گا, ہر ایک پاکستانی کے لیے سیم پینشن کا سسٹم بنایا جا سکتا ہے جیسا کہ ڈیولپڈ کنٹریز میں ہے. تو یہ چیز آف کورس مشکل نہیں ہے, ٹائم ٹیکنگ ضرور ہے, وقت لگے گا لیکن مشکل نہیں. تو جب تک نہیں ہے تب تک اپنے فائنینشیل فیوچر کو خود سیکیور کریں, اپنی فیملی کے فائنینشیل فیوچر کو خود سیکیور کریں, خود اپنے لیے پینشن کا ماڈل بنائیں, خود سسٹمیٹک انویسٹمنٹ پلانز میں انویسٹ کریں, خود میوچل فنڈز میں انویسٹ کریں, خود آپ سیونگز اور انویسٹمنٹس جاری رکھیں تاکہ فیوچر میں آپ کے پاس کوئی نہ کوئی پیسو انکم ہو. ہمارا نوجوان طبقہ ہے, ان کے لیے میسج یہ ہے کہ دیکھیں, میں نے ایک ویڈیو میں یہ بات کی تھی کہ بیسٹ انویسٹمنٹ کیا ہے, جو آپ نے اپنی ڈیولپمنٹ پہ, اپنی ایجوکیشن پہ, اپنے آپ کو اسکلڈ اکوپڈ بنانے پر لگائیے. وہ بیسٹ انویسٹمنٹ ہے. جو ینگ جنریشن ہے, جو نوجوان طبقہ ہے, وہ اسکلز سیکھنے پہ انویسٹ کریں. وہ اپنی فار ایگزامپل آپ اگر جاب نہیں بھی کر رہے تو پاکٹ منی مل رہی ہے, اس سے آپ کوئی ایک اسکل پہ اس پاکٹ منی کو لگائیں اور اسکلز سیکھیں. وہ اسکلز آپ کو کما کے دیں. جب اسکلز سیکھیں تو کہیں جاب کریں, کہیں سے ارن کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی سسٹم ضرور ڈیولپ کریں. وہ سسٹم آپ کا فیوچر ہوگا, وہ سسٹم ہی آپ کو فیوچر میں سیکیور کرے. مطلب میں سوچتا ہوں ہمیشہ کہ ابھی میری 32 ایئرز ایج ہے, 20s میں اگر کہ میں یہ سب چیزیں سمجھتا اور مجھے پتا ہوتی تو میں سیریسلی مطلب ان چیزوں کو میں 20 سال کی ایج سے ہی سٹارٹ کر لیتا. آج لیول کیا ہو, لائک فار ایگزامپل چینل کو آلموسٹ ہمارے 3 to 4 months ہو گئے. تو اگر کہ یہ میں نے 20 سال کی عمر میں سٹارٹ کیا ہوتا, بے شک اس وقت اتنا نالج فل نہ ہوتا, میں اتنا ایجوکیٹڈ نہ ہوتا, اتنا ایکسپیرینس نہ ہوتا, بٹ اسٹل مطلب اس وقت میں سٹارٹ کرتا تو آج میرے پاس نالج بھی اس سے کئی گنا زیادہ ہوتا. میں بھی شاید اس سے زیادہ ایجوکیٹڈ ہوتا, میں زیادہ لٹریٹ ہوتا میں, اور ابھی تک میں ایک مطلب فیمس پرسنالٹی بھی بن چکا ہوتا یوٹیوبرز میں. تو جنہوں نے پہلے سٹارٹ کیا, چاہے انہوں نے کچھ بھی کیا, مطلب بہت سی ایگزامپلز ہیں ہمارے پاکستان میں, دنیا میں. آپ اگر دیکھیں تو جو کنٹینٹ کریٹرز ہیں یا جنہوں نے سسٹمز بنائے, امیزون کی ایگزامپل لیں. امیزون 9 سال لگاتار وہ اس پہ اسٹرگل کرتے رہے اور آفٹر 9 ایئرز اس نے رزلٹ دیا. فوڈ پانڈا ہمارے پاکستان میں دیکھ لیں, ایگزامپل ہے. بہت زیادہ انویسٹمنٹس کرتے رہے اور لانگ رن میں اسے چلاتے رہے, ڈسکاؤنٹس آفر کرتے رہے, اور آج آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کیا لیول ہے اس کا. تو مطلب سسٹم ڈیولپ کرنا پوائنٹ ہے. تو فیوچر کی بات کریں تو دیکھیں, دنیا کا مور دین 70% جو پورشن ہے ویلتھ کا, وہ اس وقت ٹیک انڈسٹری کے پاس. ٹاپ 10 کمپنیز ہیں جن میں ایپل, مائکروسافٹ, ان تمام کمپنیز, امیزون, ان کو دیکھیں آپ تو ان کے پاس مور دین 70% پورشن ہے. تو سمجھ آتا ہے. اور جیسا کہ آپ چینج کو دیکھ رہے ہوں گے کہ چیزیں ڈیجیٹلائز ہوتی جا رہی ہیں, بینکنگ سسٹم بھی ڈیجیٹلائز ہو رہا ہے, میوچل فنڈز بھی ڈیجیٹلائز ہو رہے ہیں, یہاں تک کہ کرنسی بھی ڈیجیٹلائز ہو رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فیوچر کس کا ہے, ٹیکنالوجی کا ہے. فیوچر کس کا ہے, ڈیجیٹل ورلڈ کا ہے. تو بیسٹ یہ ہوگا کہ آپ ڈیجیٹل اسکل ضرور سیکھیں, ٹیک اسکل ضرور سیکھیں, جو آپ کے فیوچر کو بنا سکتے ہیں. مطلب
آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بڑی بوم ہے کہ دنیا میں بول رہے ہیں کہ سب کچھ اے آئی پہ کنورٹ ہو رہا ہے، اے آئی بہت فاسٹ ہوتی جا رہی ہے، اس پہ ڈیولپمنٹس مطلب اگر کہ بڑی بڑی کمپنیز کو دیکھیں وہ $1 ٹریلین انویسٹ کر رہے ہیں اے آئی ماڈلس پر، اے آئی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پر. تو اگر کہ اے آئی کمپلیٹلی امپلیمنٹ کر دیا گیا پوری دنیا اور پاکستان کی بھی بات کریں تو پاکستان تو بہت سی جابز جو ہیں ان کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی ایجوکیشن فیوچر میں بھی آپ کو ارن کر کے دے، اس کے لیے آپ کو ساتھ میں کوئی ٹیک اسکل ضرور سیکھیں. سی پی فنڈ بھی آپ لوگوں کے لیے بھی ضروری ہے، جیسے اسٹاک مارکیٹ ہے یا ڈفرینٹ ایونیوز ہیں، ایسے یہ انویسٹمنٹ ایونیو بنے گا. کیونکہ ہم اگر کہ دوسرے کنٹریز کے ماڈلس کو دیکھیں تو وہاں پر ایسا ہی ہو، تو یہ بھی آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے. ادر دین دیٹ کچھ میری ایڈوائسز اور میسیجز تھے، ان کو بھی فالو کریں. انشاءاللہ ضرور سکسیزفل ہوں گے. جن کی انکم اتنی زیادہ نہیں ہے، جن کا فیوچر انہیں سیکیور نہیں لگتا، تو وہ جیسے کہ میں نے کہا چاہے آپ کی جتنی بھی انکم ہو اس کے اکارڈنگلی آپ انویسٹمنٹ ضرور کریں، سسٹمیٹیکلی کریں، تاکہ آپ اپنے فیوچر کو خود سیکیور کریں. کیونکہ یہاں آپ نے ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا، انڈیپینڈنٹ ہونا ہے. آپ نے اپنی مدد آپ کے تحت آپ نے یہ چیزوں کو اچیو کرنا. تھینک یو.